बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, बिल आखिर दो अहम तरीन केस समाअत के लिए मुकर्रर हो गए हैं। सबसे पहले फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल होने का केस और इलेक्शन का 90 दिन में इनेकाद होने का केस। सबसे पहले जरा आप बेंच मुलायजा करें, फिर आपको बारीक वारदात बताता हूं। जो मिलिट्री कोर्ट के हवाले से केस है उसकी सरबराही जस्टिस इजाजुल हसन को दी गई है। उसके नीचे जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस याया अफरीदी हैं, जस्टिस सैयद मज़ाहिर अली अकबर नकवी हैं और मिसेस जस्टिस आयशा ए मलिक साहिबा हैं। ये 5 जजेस साहिबान और साहिबा ये केस सुनेंगे कि क्या सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल हो सकता है या नहीं हो सकता। इसमें आपको पता है कि एक पिटिशनर जस्टिस जवाद एस ख्वाजा साहब भी हैं। इस केस में जरूरत इस बात की थी कि जो लोग पिछले 10 सालों से दावे कर रहे थे कि हम एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं, हम बड़े जमहूरियत के दाई हैं, वो लोग इस केस में बैठते। और जिन लोगों पे इल्जामात हैं पिछले 5-10 सालों से जिस ग्रुप के ऊपर ये प्रो इस्टेब्लिशमेंट है, ये इशारों पे चलता है, वो इस केस से दूर रहता। नाज़रीन, सब कुछ अदल बदल गया है। काजी फायद ईसा हो जाए, सरदार तारिक हो जाए, अमीनुद्दीन खान हो जाए, जमाल खान मंदुखेल हो जाए, अतर मिनल्ला हो जाए, मंसूर अली शाह हो जाएं, ये मैंने कुछ नाम लिए हैं। इनके बारे में बड़ा बयानिया बिल्ड किया गया कि ये बड़े एंटी इस्टेब्लिशमेंट जज हैं, दूसरे वाले हम ख्याल जज हैं। लेकिन आपको पता है कि ये जो बेंच है जो मिलिट्री कोर्ट के ट्रायल के हवाले से सुन रहा है केस, इसमें सारे वो जजेस हैं जिन पर इल्जामात हैं कि ये प्रो इस्टेब्लिशमेंट है और ये इल्जामात रजीम चेंज से पहले के लग रहे हैं इस ग्रुप के जजेस के ऊपर। इनमें से सारे रजीम चेंज से पहले सुप्रीम कोर्ट का हिस्सा भी नहीं थे, लेकिन इल्जामात इस ग्रुप के ऊपर ये रहे हैं। तो आयरनी नहीं है कि काजी उन्हीं लोगों को बिठाता है इस बेंच में जो उनके मुताबिक प्रो इस्टेब्लिशमेंट हैं, लेकिन अब अवाम को नजर आया कि असल एंटी इस्टेब्लिशमेंट ग्रुप यही है जिससे इस्टेब्लिशमेंट को तकलीफ है, यही है जिनके खिलाफ इस्टेब्लिशमेंट ने पूरी कैंपेनें चलवाई, मीडिया पे भी, सियासी जमातों से भी कैंपेनें चलवाई। तो अब देखना यह है कि जस्टिस इजाजुल हसन जो नेक्स्ट चीफ जस्टिस भी हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस याया अफरीदी, इन 5 के बेंच में 4 ऐसे जजेस हैं जिन्होंने मुस्तकबिल में चीफ जस्टिस बनना है। ये बड़ा तगड़ा बेंच है। ये उमरता बंदयाल साहब ने बनाया था तगड़ा बेंच। इससे काजी फायद ईसा साहब सिरक लिए थे क्योंकि वो इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ कोई फैसला देना नहीं चाहते, उनकी बैड बुक्स में आना नहीं चाहते। वो चाहते तो इस बेंच को दोबारा तश्कील कर सकते थे, उनके बेंच तो टूट गया था और खुद शामिल हो सकते थे बीच में, केस दोबारा सुना जा सकता था पूरा। चलें ठीक है, कार्रवाई जितनी होगी थी वहीं से शुरू हो तो ज्यादा अच्छा है, ये भी लॉजिक मान लेते हैं। अब हमें पता चलेगा कि इजाजुल हसन, मुनीब अख्तर, याया अफरीदी, जस्टिस आयशा मलिक और मज़ाहिर अली अकबर क्या वाकई जमहूरियत के साथ खड़े होते हैं, अवाम के साथ खड़े होते हैं या इस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े होते हैं। इट्स अ नो ब्रेनर। किसी सूरत भी किसी सिविलियन का फौजी अदालत में केस नहीं होना चाहिए, खास तौर पे जब मुद्दई खुद फौज है। तो खुद ही मुद्दई खुद ही मुंसिफ कैसे बन सकते हैं कि एक कर्नल एक मेजर बैठ के आपके केसों के फैसले सुना रहा हो, जबकि आर्मी चीफ, डीजी, ISPR खुद बयानात दे चुके हैं मुख्तलिफ जगह पे कि कौन कौन जिम्मेदार हैं और इनको छोड़ेंगे नहीं। तो क्या जो नीचे बैठा मेजर होगा या कर्नल होगा जो जज बन के बैठा होगा, आप मुझे बताएं क्या वो कोई और फैसला दे सकेगा? तो ये लॉजिक ही नहीं बनता इस केस का। ठीक है, तो ये तो खत्म कर देना चाहिए। मिलिट्री कोर्ट्स में जो ट्रायल शुरू हो गए हैं इनको पहले तो स्टे देना चाहिए पहली समाअत पे, और उसके बाद इसको उठा के रद्दी की टोकरी में फेंकना चाहिए अगर कोई ऐसा कानून भी बन गया है। आते हैं दूसरी चीज की तरफ, 90 दिन में इलेक्शन का मामला। आप जरा देखें हम ख्याल बेंच। उमरता बंदयाल साहब पे इल्जाम था जी कि 3 जजेस का बेंच बना लिया हम ख्याल जजेस का। तो नाज़रीन, काजी फायद ईसा साहब ने भी हम ख्याल बेंच बना लिया है 90 दिन में इलेक्शन के लिए। काजी फायद ईसा बेंच को लीड कर रहे हैं। अमीनुद्दीन खान जिन्होंने काजी के अपने केस में डिसाइसिव वोट दिया था वो हैं इस बेंच में शामिल, और अतर मिनल्ला साहब शामिल हैं जो पहले भी 90 दिन में इलेक्शन का जब पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का मामला था तब भी खिलाफ फैसला दे चुके हैं। तो यहां हम ख्याल बेंच आके बैठ गया क्योंकि ताकतवर हलकों की मर्जी नहीं है कि इलेक्शन हो 90 दिन के अंदर, तो हम ख्याल बेंच बना दिया। यहाँ पे मिलिट्री कोर्ट का मसला भी अपने सर से उतार के उधर फेंक दिया, भाई तुम संभालो, जो मुश्किल पड़ेगी, जो धमकियां होंगी, जो तुम्हारे साथ होगा वो होगा नहीं, या तो तुम लेट जाओगे हमारी तरह, या फिर अगर तुम डटोगे तो तुम्हारे साथ वो खुद निपट लेंगे।
تو اب ذرا فنکاریاں دیکھیں قاضی صاحب کی. یہاں ٹائم تھا تگڑے ہو کے کھڑے ہونے کا, تو بھی پتا چل جائے گا 2 ہفتوں میں, یہ پتا چل جائے گا یہ جو 90 دن میں الیکشن کا کہتا ہے, کیونکہ اس کی تو روزانہ کی بنیاد پہ سماعت کرنی پڑے گی. اکتوبر ختم ہونے والا ہے, نومبر میں 90 دن پورے ہو جائیں گے, تو اگر اس کی لمبی لمبی تاریخیں ڈالیں گے تو 90 دن تو ویسے ہی گزر جائیں گے, یہ درخواست ویسے ہی غیر مؤثر ہو جائے گی. تو بہتر یہ ہے کہ اس کی روزانہ کی بنیاد پہ سماعت ہو, اور یہ دونوں کیسز اگلے ہفتے کے لیے لگ گئے ہیں. یہ جو فوجی عدالتوں کا کیس ہے 11:30 بجے اس کی سماعت ہونی ہے. دیکھتے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے, کیونکہ اس میں تو تقریباً کاروائی مکمل ہو چکی ہے, اس میں چند گھنٹوں کے دلائل رہ گئے ہیں اور اس کے بعد صرف فیصلہ محفوظ ہونا ہے. ججز تمام سائڈوں کو سن چکے ہیں تقریباً. کوئی ظاہرہ کہ کنکلوڈنگ ریمارکس آپ دیں گے, بس ہو سکتا ہے کچھ کنکلوڈنگ ریمارکس دیے جائیں اور کچھ تھوڑی سی کاروائی ہو, اس کے علاوہ تو سارا کچھ ہو چکا ہے. تو اس کا فیصلہ آنا چاہیے میرے خیال میں اگلے ہفتے 2 ہفتے میں اس کا فیصلہ آ جانا چاہیے کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہونے چاہیے سویلینس کی, یعنی کیونکہ طاقتور حلقوں کی یہ مرضی ہے. اور شیر افضل مروت جو عمران خان کی وکلا ٹیم کے ممبر ہیں, تھوڑے جذباتی ممبر ہیں, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا, انہوں نے اس میں بتایا تھا کہ عمران خان کو فیصلہ آباد میں جو ISI کی کوئی تنصیبات کے بعد لوگوں نے احتجاج کیا تھا یا کیا, اس کیس میں ملٹری ٹرائل کے لیے فارورڈ کیا جا رہا ہے یا کیا جائے گا, یہ اطلاعات ہیں, انہوں نے کہا تھا. اب ہو سکتا ہے کہ اس میں انہوں نے وعدہ معاف گواہ فاروق حبیب کو بنایا ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. تو ایسے میں باقی سویلینس کے ساتھ ساتھ اگر عمران خان کا بھی ملٹری کورٹ میں ٹرائل کرنے کی تیاری ہے تو اس کیس کا فیصلہ انتہائی ضروری ہے. کم از کم پتہ تو چلے کہ سپریم کورٹ کدھر کھڑی ہے, کس سائڈ پہ کھڑی ہے, اور جن ججز پہ ہم نے تھوڑا تکیہ کیا ہے, جو تھوڑی سی اندھیرے میں امید کی کرن ہے, جسٹس منیب اختر جیسے ججز, جسٹس عائشہ ملک جیسے ججز, یا فریدی صاحب نے بھی کم از کم ایک جگہ پہ تھوڑا سا سٹینڈ لیا ہے. میں ان کو بھی کہوں گا کہ وہ بہتر ججز ہیں قاضی گروپ میں سے. قاضی گروپ میں اگر سب سے بہتر کوئی جج ہے تو وہ میرے خیال میں یا فریدی صاحب ہی ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ یہ کیا فیصلہ دیتے ہیں. ناظرین, جرنیلوں کے لاڈلے کے آنے سے پہلے عمران خان کو ایک اور ڈنٹ ڈالنے کے لیے شیخ رشید کا انٹرویو بھی مبینہ طور پہ ریکارڈ کیا گیا ہے. یہ انٹرویو لاڈلے کے آنے سے پہلے یا اسی سے پچھلی رات کو, یعنی آج کی رات کو یہ چلایا جا سکتا ہے. یہ چلتا ہے یا نہیں, چینل اتنی بغیرتی کرتا ہے یا نہیں, مزید ذلت قبول کرتے ہیں یا نہیں. جس اینکر نے کیا وہ تو میرے خیال میں اس نے گن پوائنٹ پہ کیا ہوگا. مجھے لگتا ہے ان سب کی ویڈیوز ہیں, ان سب کی حرکتیں ایسی ہیں. دیکھیں, جب آپ کی بیلٹ ڈھیلی ہو, آئی ایم ریئلی سوری, یا ناڑا ڈھیلا ہو, تو پھر آپ کسی کے آگے بھی کمپرومائز ہو جاتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ زیادہ تر لوگوں کا یہی مسئلہ ہے. زیادہ تر لوگ جو بھاگے ہیں, مار سے بھی انسان ڈر جاتا ہے, ٹوٹ جاتا ہے, لیکن شہباز گل جیسا دیکھے بندہ, اگر اس نے وعدہ معاف گواہ بننا ہوتا تو زیادہ عمران خان کو نقصان پہنچا سکتا تھا, کیونکہ وہ چیف آف سٹاف تھا. اسی ٹائم عمران خان کے خلاف بڑے خطرناک کیسز بن سکتے تھے. وہ مار کھا کے باہر نکل آیا, جس طرح بھی ہے عدالت نے بالآخر اس کو ریلیف دیا, آج وہ باہر ہے. کچھ لوگ شک کرتے ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں جی وہ تو ڈٹ کے کھڑا ہے, لیکن اس نے مار کھا لی, کم از کم 164 کا بیان تو نہیں دیا. تو مجھے لگتا ہے کہ صرف مار نہیں ہوتی ہے, یہ جو دوسرا مسئلہ ہے نا, یہ ویڈیوز کا, یہ سارے باقی جو مسائل ہیں, بال بچے دار لوگ ہوتے ہیں, سوچتے ہیں ہمارے بچے دیکھیں گے کیا ہوگا, ہماری بیوی دیکھے گی کیا ہوگا, یا خواتین کا ہے تو ان کے obviously فیملیز کے مسئلے آ جاتے ہیں, تو اس میں بلیک میلنگ مختلف ہو جاتی ہے. بچوں سے ڈرایا جاتا ہے کہ بچے اٹھا کے لے جائیں گے, یعنی بلیک میلنگ زیادہ ہوتی ہے کہ کیا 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 جا سکتا ہے. مار بھی ظاہر ہے کہ ہوتی ہے, لیکن مار کو اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہے, زیادہ تر سائیکولوجیکل طریقے سے توڑا جاتا ہے لوگوں کو. تو دیکھتے ہیں شیخ رشید کے ہیڈ سے کون سا ریبٹ یہ برآمد کرتے ہیں. ناظرین, جنرل ضیاء الحق سے ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اتنا لگاؤ ہے, اتنا پیار ہے, کہ ان کے لگائے ہوئے پروجیکٹ کو آج تک محفوظ رکھا جا رہا ہے. اور مجھے ایسے خطرہ ہے, اور مرنا سب نے ہے, جب بھی نواز شریف کا وقت آ جائے گا, کلو نفس ذائقۃ الموت, سب نے مرنا ہے. مجھے لگتا ہے کہ ان کی لاش کو حنوط کر کے, اور جس طرح فرعون مصر کی ممی کو محفوظ کیا گیا ہے, مجھے لگتا ہے کہ ان کو بھی محفوظ کیا جائے گا اور اپنے کسی میوزیم میں رکھا جائے گا. وہاں پہ لوگوں کو کہا جائے گا کہ یہ تھا پروجیکٹ جو ہم نے 80s میں لانچ کیا تھا, ہم نے اس کی حفاظت کی, جیسے پھولوں کی حفاظت کی جاتی ہے, اس کو ہم نے سنبھالا, بچا کے رکھا, بار بار اقتدار دیا, اور آج دیکھ لیں ہم نے اس کو مرنے کے بعد بھی محفوظ کر لیا ہے. مجھے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ نواز شریف کے ساتھ کچھ ایسا ہی کیا جائے گا. اس قدر محبت ہے, اس قدر پیار ہے جنرل ضیاء الحق کے پروجیکٹ سے, اور اس پروجیکٹ کو دوبارہ پاکستان لایا جا رہا ہے. لیکن اس بار عوام بدل چکی ہیں. یہ عوام وہ نہیں رہی جو آج سے 10 سال پہلے کی عوام تھی, 2013 والی عوام تھی, یہ 2023 والی عوام ہے. یہ سوشل میڈیا سے سب کچھ سمجھ چکی ہیں, یہ سیکھ چکی ہیں, یہ خبروں کا جائزہ لینا سیکھ چکی ہیں, یہ سچ اور جھوٹ کی پرکھ سیکھ چکی ہیں. اس کو اب بیوقوف بنانا ممکن نہیں ہے. تو جس بھگوڑے کو, جس پروجیکٹ کو واپس لایا جا رہا ہے, وہ صرف ذلیل ہونے کے لیے آ رہا ہے. اس کے نصیب میں باعزت اقتدار نہیں ہے, یہ یاد رکھیے گا. اگر اس کو زور زبردستی مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بنایا بھی جاتا ہے
تو یہ سسٹم چند ماہ سے زیادہ نہیں چلے گا اور اللہ تعالیٰ عمران خان کو زندگی دیں، بالآخر اسی کے پاؤں پکڑ کے اور الیکشن کروانے پڑیں گے فری اینڈ فیئر۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔